السلام علیکم فرینڈز، ویلکم کرتا ہوں آج کی نئی ویڈیو میں۔ آج میں آیا ہوں جبی شریف دربار پر حاضری دینے۔ یہ دربار خوشاب دامن امہار کے ایک گاؤں جبی شریف میں واقع ہے۔ یہ دربار مبارک حضور پیر کرم حیدر علی شاہ صاحب کا اور پیر محبوب حسین علی شاہ صاحب کا دربار مبارک ہے۔ اس دربار پر سالانہ عرس مبارک بھی ہوتا ہے جس میں ہزاروں لوگ محبت اور عقیدت کے ساتھ شرکت کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی دربار پر کئی محافل کا اہتمام کیا جاتا ہے جس میں مقامی لوگ کثیر تعداد میں شرکت کرتے ہیں۔ تو دوستو ویڈیو کے ساتھ رہیں، میں آپ کو آگے چل کر سارا دربار دکھاتا ہوں۔ اس دربار کی عمارت کو قدیم دور کی عمارات کے مطابق ڈیزائن کیا گیا ہے۔ مقامی لوگوں کا یہاں پر اکثر رش لگا رہتا ہے اور دور دراز کے علاقوں سے بھی لوگ اس دربار پر سلام کرنے آتے ہیں۔